گڑی خیرو پی ٹی آئی امیدواروں کی کامیابی کا امکان، گڑی خیرو حلقہ این اے 196 اور حلقہ پی ایس 3 گڑی خیرو میں پی ٹی آئی کی پوزیشن مستحکم، پی پی کے امیدوار پریشان، پی پی کی اہم شخصیات نے پی ٹی آئی میں شمولیت کر لی۔ جیکب آباد کے حلقہ این اے 196 اور پی ایس 3 گڑی خیرو میں پی ٹی آئی امیدواروں کی کامیابی کا امکان ہے۔ گڑی خیرو کی اہم شخصیات نے پی پی کو چھوڑ کر پی ٹی آئی میں شمولیت کر لی۔ پی ٹی آئی کے امیدوار سردار محمد میاں سومرو، سردار سخی عبدالرزاق کھوسو، محمد اسلم ابڑو نے گڑی خیرو کے مختلف علاقوں کے دورے کیے۔